बात को सुनने को कोई तैयार नहीं था। ये मौजूदा हुकूमत के डिप्लोमेसी की वजह से आज आप देख रहे हैं कि फ्रेंड्स ऑफ पाकिस्तान की वजह से पूरी दुनिया में पाकिस्तान दोबारा एंटर हुआ। अब जो यूरोपीय यूनियन वाले, यूएसए वाले और सारी दुनिया में पाकिस्तान के न सिर्फ ये कि बात सुनी जाती है बल्कि इस पे बहस भी होता है और पाकिस्तान जो मसाइल सामने रखते हैं उसको लोग मानती भी हैं और इसकी इमदाद भी करना चाहते हैं। लेकिन जिस तरह मखदूम साहब ने कहा कि यूरोपीय यूनियन कोई एक मुल्क नहीं है कि आप जाके और इनके साथ बात कर लेंगे, वो मुख्तलिफ ममालिक है, इनके आपने अपनी असम्बलियाँ है और जो भी मसला होता है वो सारे कंबाइन के हल निकालते हैं। हमने इनके सामने अपना मौक़िफ़ रखा, उन्होंने कहा कि आप लोगों का जो मौक़िफ़ है उसको हम बिल्कुल तस्लीम करते हैं आप लोग और इसमें हम आप लोगों का साथ देते हैं, लेकिन कुछ लोगों के तहफ़्फ़ुज़ात को दूर करना चाहते हैं। आप इस दौरे के सेलिएंट फीचर्स कैसे देखेंगे? क्या ऐसे पॉइंट्स हैं जिस पे हम कह सकते हैं कि हमें कामयाबी भी हासिल हुई? आई विश के मेरे मोहतरम दोस्त खुरम साहब हमारे साथ होते इस दौरे में तो वो इसको अपनी आंखों से देखते कि किस तरह से वो दौरा गया, किस तरह से चला, किस तरह से मुकम्मल हुआ। मैं समझता हूँ कि ये जो इंटरनेशनल लॉबी के साथ बातचीत करनी होती है उसमें आप चले जाते हैं, अपना मौक़िफ़ पेश करते हैं। मैं ये जरूर कहूंगा कि यूरोपियन यूनियन हमारा मेजर पार्टनर है ट्रेड और बिजनेस के हवाले से, हमारी मैक्सिमम जो है वो उनके साथ डीलिंग है और बाकी दुनिया से, तो उनसे हम ये जो तवक्को रखते हैं वो हक बजाने को है कि वो हमें जो है वो मार्केट एक्सेस दे। हमारे पड़ोसी मुल्क बांग्लादेश को भी फैसिलिटी है, हमारे पड़ोसी मुल्क इसको श्रीलंका को भी वो फैसिलिटी है। पाकिस्तान इज द फ्रंट लाइन स्टेट, टेरर के खिलाफ हम लड़ रहे हैं, हमने कोई $50 बिलियन टेरर के खिलाफ इस्तेमाल किए, तो हमारा हक है कि हमें मार्केट एक्सेस मिले, हम अपने प्रोडक्शन को वहां पे पुट करें, सेल करें और उससे हम अपनी जायज कमाई करें। हम ट्रेड नहीं मानते, हम ट्रेड मानते हैं। और ये कब तक आपके ख्याल से ऐसा हो सकता है? देखिए, कामयाबी हमेशा होती है, कोशिश कामयाबी की कुंजी होती है। ठीक है, थैंक यू। अभी वक्त और वक्फे का मखदूम साहब भी मेरे साथ ऑनलाइन है, खुरम दस्तगीर साहब भी हैं, चिटान साहब भी हैं, उसके बाद फिर मजीद बात करेंगे। देखते रहिए इस्लामाबाद से। पाकिस्तान के दौरा यूरोपियन यूनियन के बारे में हम बात करें। वजीर आजम साहब वहां पे काफी दिन रहे, वहां पे कम्युनिटी भी मौजूद थी, उसका क्या कहना था, उनकी क्या रिजर्वेशंस थी? कुछ हमने वहां पे आपके लिए कुछ रिकॉर्डिंग की थी, अर्लियर ऑन वी रिकॉर्डेड दिस फॉर यू। देख लेते हैं बेल्जियम में पाकिस्तानी कम्युनिटी क्या कहती है पाकिस्तान के बारे में। हम जानना चाह रहे हैं कि आपके वज़ीर आज़म साहब भी यहाँ पर मौजूद हैं, तो लोगों की जो यहाँ की कम्युनिटी है उनकी क्या आ रहा है पाकिस्तान के बारे में, वो लोग क्या समझते हैं, यहाँ की कम्युनिटी की क्या मसाइल हैं? इस वक्त जो लोग हमारे साथ यहाँ पर मौजूद हैं उनसे हम यही सवाल पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम, अपना तारुफ करवाइएगा। अख्तर सियालवी। यहाँ पे आप लोगों को क्या मसाइल हैं? पाकिस्तान का इमेज क्या है? पाकिस्तान में हम लोग जब कवर करता है मीडिया, हमें NRO का मसला, जुडिशरी का मसला बड़े संगीन मसाइल लगते हैं, लेकिन इंटरनेशनल इमेज जैसे फैसल शहजाद का वाकया हो गया और अभी अहमदी कम्युनिटी के ऊपर हमला हो गया, इस तरह के वाकयात से क्या मसले होते हैं यहाँ की कम्युनिटी? यहाँ की कम्युनिटी इसका बड़ा गलत असर लेती है। अब प्रॉब्लम ये है कि अब ये कम्युनिटी समझ गई है कि चंद लोग ऐसे हैं या चंद एक ग्रुप ऐसे हैं जो कि सारा काम कर रहे हैं, सारी पाकिस्तानी कौम इसमें शामिल नहीं है। इसीलिए यूरोपीय यूनियन आजकल पाकिस्तान से तावन कर रही है और हमारे तल्कात बेहतर हो रहे हैं और हम पाकिस्तानी लोग भी ये फील करते हैं कि हम अक्सरियत लोग अच्छे हैं, सिर्फ वो चंद ग्रुप्स हैं या उनके अपने स्पेशल एजेंडा हैं जिन पर वो काम कर रहे हैं और ये लोग अब मकामी लोग भी ये बात समझने लग पड़े हैं क्योंकि उनका रवैया हमारे से अच्छा है। My name is Asim and I'm president of Pakistani students who are based in Belgium studying in different universities, and through our forum we are trying to promote the Pakistani culture and the softer image of Pakistan, क्योंकि जिस तरह आप लोग देखते हैं मीडिया में भी तो यहाँ के लोगों का एक बहुत नेगेटिव इमेज बन चुका है पाकिस्तान का कि as if the war is going on throughout the country and everywhere, so we are trying to project the culture, what's the real picture,
اور اس میں ہم کافی سکسیزفل بھی ہوئے ہیں اور ہم کوشش. کیا آپ لوگوں کی طریقہ ہے, کیا آپ نے اسٹیپس لے ہیں کہ لوگوں کو اچھا امیج دیں, کیونکہ خبریں تو آپ کو مدد نہیں کر رہی, وی آر گیٹنگ بیڈ نیوز انفارچونیٹلی, وہاں سے ہیلپ نہیں ہو رہی, تو آپ لوگ خود کیا کر سکتے ہو کمیونٹی؟ آج جو ایک انہوں نے فلیگ پیش کیا, یہ ایک اچھا قدم ہے, اس طرح کے کوئی اور اسٹیپس لیے ہوں؟ ایگزیکٹلی ہم اس طرح کی ایکچولی ہم کوشش کر رہے ہیں, ہم پاکستانی کلچر کو, جس طرح میوزک ہے فار ایگزامپل, ہم اس طرح مختلف کلچرل جو سنگرز ہیں, فوک سنگرز, ان کو یہاں پہ بلاتے ہیں. اور جس طرح کچھ عرصہ پہلے یہاں ایک پاکستانی قوال آئے ہوئے تھے, تو جو پاکستان کا دوسرا ایک آرٹ ہے اور لٹریچر ہے, اس طرح کے امیج ہم پروموٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. وزیر اعظم صاحب نے بھی اپنے دورے کے دوران کہا کہ ہم چاہتے ہیں اس کمیونٹی کو انوالو کریں, امیج بلڈنگ میں آپ لوگ بڑا امپورٹنٹ کام کریں, مگر کس طریقے سے آپ مدد کر سکتے ہیں پاکستان کی, کیونکہ اس وقت سافٹ امیج پاکستان کا مسئلہ بنا. لیکن موسٹلی جو پاکستانیز ہم جہاں جو ٹی وی چینلز واچ کرتے ہیں, میری ذاتی رائے میں وہاں زیادہ نیگیٹو باتوں کو زیادہ ہائی لائٹ کیا جاتا ہے. پاکستان میں ملک کے بارے میں, اپنے ملک میں بارے میں کیا جاتا ہے, تو اس کی وجہ سے کہ ہم آپس میں ڈسکس کرتے ہیں, لوگ جو ہمارے یہاں جو بیلجین جانے والے ہیں ان سے بھی ڈسکس کرتے ہیں, تو موسٹلی یہی ہوتا ہے پاکستان کا نیگیٹو امیج بتایا جاتا ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ ہمارے پاکستان میڈیا والے اسپیشل جو جتنے بڑے بڑے چینلز ہیں, ان کو جو پازیٹیو جو ہیں ان کو بھی ہائی لائٹ کرنا چاہیے. امیج کیا چیز ہے, پرسیپشن کیا ہے پاکستان کا, یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے. اس میں ایک اہم بات یہ ہوئی کہ پاکستان کے ایک اخبار میں ایک آرٹیکل چھاپا گیا, ان کی کورسپونڈنٹ جو کہ بیلجیم میں ہمارے ساتھ موجود تھی, انہوں نے کچھ اپنی آبزرویشنز دی پاکستانی میڈیا پہ. انفیکٹ انہوں نے بڑے مزے سے ایک لفظ استعمال کیا جو انہوں نے کہا ایروگنٹ پاکستانی میڈیا. وہ پاکستان کے میڈیا کو ہی مغرور سمجھی, مگر ساتھ ساتھ جو انہوں نے اگزامپلز دی وہ تھوڑی سی ڈوبیس تھیں. تو کیا پاکستان کا امیج اتنا زیادہ مس انڈرسٹوڈ ہو چکا ہے انفارچونیٹلی کہ جس طرح کہ انہوں نے آرٹیکل پڑھا, یہ تو ایک آرٹیکل ہے, یہ اپنے پاکستان کی بیک گراؤنڈ سے جانے والے لوگ ہیں, آپ ان سے کیا توقع کرتے ہیں, پاکستان کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں؟ ایک تو ہم سب کو ایک بنیادی چیز سمجھ لینی چاہیے کہ آج کل کی جو گلوبلائزڈ میڈیا انوائرمنٹ ہے, اس میں امیج کو بنانا یا ایک مصنوعی چیز پیش کرنا تقریباً ناممکن ہو گیا. جو بہترین چیز آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں دوسرے ملکوں سے یا یورپین یونین ایک گروپنگ ہے, وہ یہ ہے کہ آپ ان سے مستقل ڈائیلاگ کر کے جو پوری تصویر ہے, کیونکہ ایک صرف چھوٹا سا پیس دکھا کر جو ایک نیگیٹو اور منفی ہے, اس کو لوگوں کو یہ کہا جاتا ہے کہ یہ ساری پوری تصویر اس طرح کی ہے. تو ان سے مستقل بات کر کے, وہاں کے میڈیا سے مستقل بات کرنے کے لیے تیار بھی ہونا. خرم, میں مختوم صاحب سے پوچھوں گی کہ ایک آرٹیکل تو میں نے ویسے اگزامپل دے دی جس میں ہوا یہ کہ ان خاتون نے بات کرنے کی زحمت بھی گوارا نہیں کی, 2 جملے بول کے انہوں نے اپنا مائنڈ سیٹ بنا لیا, اپنا پورا سوچ لیا کہ میری کیا سوچ ہے. آپ کے خیال سے یہ مائنڈ سیٹ وہاں پہ کس حد تک موجود ہے, اور حکومت پاکستان کے لیول پہ کیا طریقہ کار ہو سکتا ہے کہ اس مائنڈ سیٹ کو ہم ختم کر سکیں یا کم سے کم ریورس کر سکیں؟ مختوم امین فہیم صاحب, میں آپ سے مخاطب ہوں, اگر آپ کو میری آواز آ رہی ہے تو. مختوم امین فہیم صاحب سے جیسے ہمارا رابطہ ہوتا ہے ہم پھر بات کرتے ہیں. آپ وہاں پہ موجود تھے, آپ کو کیا لگا کہ کیا امیج ہے پاکستان کا وہاں پہ؟ لوگوں نے آپ سے گفتگو بھی کی ہوگی اس کے بارے میں. دیکھیے جی, ایک تو یہ ہے کہ باہر کے میڈیا بھی بہت کوشش اس میں ہو رہا ہے, خصوصی طور پر انڈیا اور اسرائیل کی طرف سے, کہ پاکستان کا امیج خراب ہو. کچھ کوشش ملک کے اندر بھی ہو رہا ہے کہ پاکستان کو ایک ناکام خراب ہونے کا, امیج بلڈ کرنے کی کیا کوشش ہو رہی ہے, یہ میرا سوال ہے. وہ جو کوششیں کریں ان کو کرنے دیں, ہم کس طریقے سے اپنا امیج بلڈ کر سکتے ہیں؟ ہم اس طریقے سے کر سکتے ہیں کہ ہم سارے پاکستانی بن کے اور پاکستان کے بارے میں ہم سوچیں, ہم اپنی سیاسی جو سکوریں گے اس کو چھوڑ کے اور اس ملک کے لیے سوچیں گے, اور تو اس ملک کا امیج جو ہے وہ بہتر ہوگا. اس طریقے سے ہم اس کو بہتر کر سکتے ہیں اور ان چیزوں کو سامنے لائے اور اس پہ زیادہ فوکس کرے جس میں باہر دنیا میں پاکستان کا امیج اچھا ہو سکتا ہے. ابھی تک کوشش یہ ہو رہا ہے کہ ہم ان چیزوں کو سامنے لاتے ہیں جس سے باہر دنیا میں جو پاکستانی رہ رہے ہیں وہ بیچارے بھی پریشان ہو جاتے ہیں اور پاکستان کا امیج بھی بہت زیادہ خراب ہو جاتا ہے. مثال کے طور پر میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ہمارے علاقے میں فقیر محمد کا نام آپ کسی بھی میڈیا کے جا کے کسی اینکر سے پوچھے, رپورٹر سے پوچھے اور دنیا میں پوچھے تو ہر جگہ میڈیا کے ذریعے اس کا نام پہنچ گیا ہے. اس کا کام کیا ہے, لوگوں کو اغوا کرتے ہیں, طالبان کمانڈر ہے, لوگوں کو مارتے ہیں.
वहाँ इसके मुकाबले में एक बंदा है मलक अब्दुल अजीज, जिन्होंने 3 साल वहाँ पे कोशिश किया बाजोड़ में अमन लाने के लिए। इस कोशिश में 5 बार इस पे हमले हुई, 3 बार वो मरते मरते बचा। लेकिन आज किसी से भी आप पूछ ले कि मलक अब्दुल अजीज कौन है, कौन इसका नाम नहीं जानता है। मैं ऑनेस्टली बात है, लेकिन हमारा अपनी गलती है। सरकार जो है, जहां भी जमहूरी मुल्क है वहां के जो अवाम है वो सरकारी हैंड आउट और सरकारी मीडिया पे ज्यादा ट्रस्ट नहीं करते। समझते हैं कि सरकार हमेशा कोशिश करती है अपने